السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فلاں عورت رات کو قیام کرتی ہے اور دن کو روزے رکھتی ہے اور بکثرت صدقہ بھی کرتی ہے، خیرات بھی کرتی ہے، لیکن زبان سے ہمسائیوں کو تکلیف دیتی ہے، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لا خیر فیہا ہی من اہل النار، اس میں کوئی خیر نہیں، وہ جہنمی ہے۔ صحابہ نے عرض کی، اور فلاں عورت صرف فرض ہی، فرض جو نماز ہے بس وہ ادا کرتی ہے، اور بس پنیر کے چند ٹکڑے صدقہ کرتی ہے، لیکن کسی کو تکلیف نہیں دیتی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہیا من اہل الجنہ، یہ خاتون جنتی ہے۔ اسے امام بخاری نے الادب المفرد میں روایت کیا ہے، درجہ صحیح کی یہ روایت ہے۔ تو اب آپ اس سے اندازہ کریں کہ ہم اپنے آس پاس کے لوگوں کو کہیں تکلیف تو نہیں دیتے، پڑوسی تو چھوڑیں، گھر والوں کو جو ہمارا اصل میں قریب کا پڑوس ہے، ہمارے وہ لوگ جو ہمارے قریب رہتے ہیں، ہم انہیں تو تنگ نہیں کرتے۔ کیا وہ ہماری زبانوں سے محفوظ ہیں یا وہ ہم سے تنگ ہیں؟ یہ بات تو بڑی غور کرنے والی ہے کہ اتنا سارا حقوق اللہ میں معاملہ زیادہ اور حقوق العباد میں اتنی کمی، اس کو جہنم میں لے جائے گی، کیونکہ یہ اپنی نیکیوں سے ان کے حق ادا کرتی رہے گی، یہاں تک کہ اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی اور پھر ان کے یہ گناہ اٹھائے گی تو جہنم میں چلی جائے گی۔ اور جو فرائض کرتی ہے، کم صدقہ کرتی ہے، پر لوگوں کے ساتھ اچھا معاملہ رکھتی ہے، تو اب یہ نیکیاں کما رہی ہے اور وہ نیکیاں اسے جنت میں لے جائیں گے، کیونکہ اسے دوسروں کو کچھ دینا نہیں ہے اپنی نیکیوں میں سے، اور دوسروں کا وبال لینا نہیں ہے، تو جنت کا سودا کر رہی ہے۔ تو اسی لیے اس بات کا خاص خیال رکھیں۔ امید کرتا ہوں کہ بات چھوٹی سی ہے پر اس پر آپ عمل کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور آپ کی سہولت کے لیے واٹس ایپ کا گروپ بھی بنا ہوا ہے اور ٹیلی گرام کا چینل بھی بنا ہوا ہے، دونوں کے لنکس ڈسکرپشن میں موجود ہیں۔ آپ کو ریمائنڈ کراتا چلوں کہ سید سعد قادری انگلش چینل ایک ہے، اور اسی طرح میں نے ابھی ریسنٹلی سید سعد قادری قرآن ریسیٹیشن کا چینل بھی لانچ کیا ہے، تو ان دونوں چینلز کو وزٹ کرنا، انہیں سبسکرائب کرنا، ان میں ویڈیوز دیکھنا نہ بھولیں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔